तीन लोग और दिखाऊं, तुम जलसा करते हो, कहीं ऐसा तो नहीं है यार तुम्हारा जलसा कबूल ना होता हो। नबी ने फरमाया मेरी उम्मत में तीन किस्म के लोग ऐसे हैं जिनका जलसा कबूल नहीं होता, जिनकी तकरीर कबूल नहीं होती, जिनकी निजामत या नात दुआ नारा कबूल नहीं होता, जिनका नमाज भी कबूल नहीं, रोजा भी कबूल नहीं, ज़कात भी कबूल नहीं, हज भी कबूल नहीं, कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। हदीस पढ़ दूं? क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलासा ला यक़बलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल सर्फ़न वला अदला आक़ियानि अला कुल्लि वालिदैहि व मन्नान व मुकज़्ज़िबुन बिक़द्र। मैंने हदीस भी पढ़ दी ताकि बात पक्की हो जाए। कितनी किस्म के लोग हैं जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं? खोलूं उन तीनों को? अगर कोई हो तो बेटा पांव से बैठो, मेरा चांद, अदब में बैठो, चांद हो ना, हाँ प्यार में बोलते हैं, अम्मा भी बोलती है मेरा चांद, चांद कलुआ हो, समझे? अब लोग कलुआ भी चांद हो गया साहब। एक औरत अपने बच्चों को प्यार कर रही, चिड़ कर रही मेरे चांद, और नाक निकल रही थी नकटे की, यहां तक रैट लगी पड़ी थी, यहां तक रैट, और कह रहे हैं मेरे चांद। मैंने कह लिया कलुए भी चांद होगा। नबी ने फरमाया तीन किस्म के लोग ऐसे हैं, मोटरसाइकिल है कोई हवाई जहाज नहीं, इधर देखो। नबी ने फरमाया तीन किस्म के लोग ऐसे जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। नंबर एक, अमल करोगे बता दूं, अला कुल्लि वालिदैहि। नबी फरमाते वो है जो अपने माँ बाप का कहना नहीं मानता, जिसके माँ बाप जिससे नाराज है उसका जलसा भी कबूल नहीं, तकरीर भी कबूल नहीं, नमाज भी कबूल नहीं, कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। हमें तो बहुत नोट दिए जा रहे हैं, नजराना भी उलमा को भी, और अम्मा घर में परेशान है, समझे? नबी फरमाते हैं जिसके माँ बाप नाराज हैं उसका नबी भी नाराज, खुदा भी नाराज, उसकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। तब मैसेज क्या दे के जा रहा हूं? माँ बाप को भी बेटा राजी करिए, ठीक है इंशाल्लाह। बोलो माँ बाप भी तुम्हारे राजी, जैसे तुमने अच्छा काम किया ना ऐसे ही दिखा दो गांव वालों को कि हाँ इंशाल्लाह हम भी अमल करेंगे, और गांव में ऐसे ऐसे आलिम ला के सुनवाएंगे कि याद रखेंगे इंशाल्लाह। नबी फरमाते अगर जिसके माँ बाप नाराज है उसकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाए? बोलो चाहते हो नहीं चाहते? और फ्री में तो सभी चालोगे। अच्छा तुम बताओ कुर्सी वालों, अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। समझ में आ रही बात? लेकिन तवज्जो रखो, इसीलिए तो हम लोग मजार शरीफ पे जाते हैं, अल्लाह वालों की बारगाह में जाते हैं, जाना चाहिए, मगर याद रखियो मर्दों का जाना जायज है मजार पर, औरतों का जाना नहीं है जायज, समझे? औरतों का जाना अहनाफ के यहाँ मजार शरीफ पे जाना जायज नहीं है, मर्दों का जाना जायज है। समझ में आ रही है बात? हाँ सही कह रहे हैं। औरत पहले ही कह देती ऐसा करो तुम गन्ना छीन लो मैं चली जाती हूँ तुम मत जाओ मैं जाऊंगी, समझे? ट्राली जा रही है अगर कहीं को, मगर यार बास गांव में इतने बदतमीज हैं। एक बस कर ली अभी कलियर शरीफ को जा रही थी, तो उस गांव की रिपोर्ट ये है उन कमबख्तों ने उस बहू को, उस बस को पहले बैंड बाजे के साथ पूरे गांव में घुमाया, बैंड बाजे के साथ गांव में घुमाया। जितने कलियर शरीफ को जा रहे थे उनके हार पड़े, बैंड बाजे के साथ खूब नाच खेल कूद हो रहा था, पूरे गांव में घुमा के फिर पता चला तो गए वो कलियर शरीफ को। साबिर पाक उनके लिए इंतजार कर रहे हैं।
توبہ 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 تو اللہ کے بندو کوئی کام تو ڈھنگ کا کر لیا کرو. اگر جاتے تو نماز پڑھ کے جاتے جس سے ان کی دادی بھی خوش ہوتی, دادا بھی خوش ہوتا, نانا بھی, نانے بھی, اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا اور وہ بھی خوش ہوتے. تمہیں مل جاتے تو پورے بس کو نہ سجا کے جتنے جانے والے تھے ان کو بٹھا لا, ہار پہنا کے, اور پورے بس جلوس نہیں نکلتا ایسے نکال کے. کیا نیا ایٹم لائے نکال کے یار, ذرا سوچنے کی بات ہے. ایسا کام کوئی غلط مت کریو. سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی ہے؟ ہاں نبی نے فرمایا ہاں تم چاہتے ہو تمہاری دعائیں قبول ہو جائیں؟ یار میں بھی چاہتا ہوں اور ساری بارگاہوں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں, مگر ایک بارگاہ کا ایڈریس اور پتہ میں بتانا چاہتا ہوں. چلو گے؟ بس گھما کے جاؤ گے ایسے ہی جاؤ گے؟ بولو نماز پڑھ کے جائیں گے انشاءاللہ. بولو درود شریف پڑھتے ہوئے جائیں گے انشاءاللہ. بولو کلمہ شریف پڑھتے ہوئے جائیں گے انشاءاللہ. بولو ایسی بارگاہ. کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے یار یہ کہیں دور تو نہیں لے جائیں گے. ایک بات بتاؤ, اگر تم سب چلے جاؤ گے تو تم 2 بریانی کی دے گے تو کھائی جاؤ گے. اتنا خرچہ کر پورا نذرانہ تمہارے کھانے میں چلا جائے گا, سمجھے. اور پھر چھیلا میاں جائیں گے تو پھر آدھی دے گا اور چاہیے, سمجھے. ان کے دوست و احباب بہت سارے ہوں گے, کوئی اکیلے ہی تھوڑی کھائیں گے, آدھی دے گی یہ بیچارے. میں ان سے اس لیے ہنس لیتا ہوں, یہ میرے بہت قریبی اللہ تعالیٰ, اور جتنے ان پہ پیار کی نظر ڈالوں گا نا اتنے ہی یہ کامیاب ہوں گے کہ وہ سیدوں کی نظر آئی. الحمدللہ. اب سنو, وہ بارگاہ جہاں پر 100 کے 100% دعا قبول, ایسی بارگاہ جو کبھی رد نہیں ہوتی دعا. وہ بارگاہ کہاں ہے؟ لکھنے والوں لکھ لو, نوٹ کرنے والوں کر لو. جب جمائی آیا کرے نا تو منہ پہ ہاتھ رکھا کرو بایاں. ہمارے بھائی کو جمائی ویسے منہ ان کا کھلا ہوا ہے, یہ والا بایاں ہاتھ. جو بات دیکھو بتاؤ کیا رکھو؟ بولو بایاں ہاتھ منہ پہ ایسے رکھا کرو اور یہ کہا کرو انبیاء علیہم السلام کو جمائی نہیں آتی تھی. دل میں خیال کرا کرو تو انشاءاللہ جمائی رک جائے گی. جمائی جانتے ہو, یہ ایک گاؤں میں یہی مولانا صاحب نے بتا دیا کہ جب جمائی آئے تو منہ پہ ہاتھ رکھو. تو جمائی اس گاؤں میں داماد کو بھی بولتے تھے, سمجھے. بولتے تھے نہیں بولتے تھے. جمائی اس گاؤں میں داماد کو بھی, یہاں تو نہیں بولتے ہیں, جب بولتے ہیں تو اس بار تشریح کر رہے ہوں کہ جمایا ٹھوک دو ہاتھ. تو انہوں نے سن لیا, بولے ٹھیک ہے, بولے بڑا ثواب ہے. تو اتفاق سے جیسے ہی جمائی آئے انہوں نے الٹا ہاتھ دیے. اب وہ کیا بات ہے؟ بولے یہ, بولے مول صاحب کی تقریر پہ عمل کر رہے ہوں. تو بولے ایسی کون سی تقریر داماد کی پٹائی ہے؟ تو سمجھے جمائی جب آئے تو منہ پہ الٹا ہاتھ رکھو, یہ والا ایسے کر گئے, یہ والی جمائی ہے, ٹھیک ہے. اور جب چھینک آئے تو کیا کہو؟ الحمدللہ. دوسرا سنے تو کیا کہے؟ یرحمکم اللہ. تیسرا سنے تو کیا کہے؟ ویہدکم اللہ. پھر اور سنے تو کہے جزاکم اللہ. کچھ یاد رہا؟ بولو نا کچھ یاد رہا یا سبھی کھا گئے؟ اللہ اللہ. سنو وہ بارگاہ کون سی ہے جہاں 100 کے 100% دعا قبول؟ وہ بارگاہ کا ایڈریس پتہ نوٹ کر لو. وہ بارگاہ کوئی اور نہیں, وہ بارگاہ وہ ہے تمہاری ماں, تمہارے باپ. تمہارے ماں باپ کی بارگاہ ہے, جاؤ ماں باپ کی خدمت کر لو. اگر ماں باپ راضی ہو گئے, لڑکھڑاتے ہوئے ہاتھوں سے اٹھاتے ہوئے دعا کر دے تو ان کی دعا رد نہیں ہو سکتی. میں دعویٰ کر رہا ہوں تو حدیث سنو, دلیل سنو. نبی فرماتے ہیں دعا الوالدین الاولادہما کا دعا النبی الامتہ. نبی فرماتے ہیں ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسی ہوتی ہے جیسے مجھ محمد کی دعا میری امت کے حق میں ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
نبی فرماتے ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں ایسی ہے جیسے مجھ نبی کی دعا میری امت کے حق میں. دوسری ومنان احسان کر کے احسان جتانے والا. تیسری ومکذب بتقدیر تقدیر کو جھٹلانے والا. انشاءاللہ ہماری آپ کی زندگی رہی تو پھر ملاقات. اس میں جو غلطی ہوئی ہو مولا تعالیٰ سب کو گواہ بنا کر کے توبہ کرتا ہوں. پڑھیے استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں گیدار